बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, प्रोग्राम करंट अफेयर के साथ आपका मेज़बान सैयद आसिफ अली हमदानी हाजिर खिदमत है। नाजरीन, नवाज शरीफ की आमद है और हर तरफ जलसे, रैलियाँ, इस्तकबाली कमेटियाँ बन चुकी हैं तहसील की सतह पे, ज़िला की सतह पे, और काफ़ी अरसे के बाद नून लीग के जो वर्कर्स हैं उनका एक बहुत बड़ा इम्तिहान लेने की तैयारियां की जा रही हैं। उनको टास्क सौंप दिए गए हैं कि आप लाजमी जो है वो अपने साथ इतने इतने बंदे लाएं। 60 मुख्तलिफ एरियाज़ के अंदर ज़िले की सतह पे जो ऑर्गेनाइजिंग कमेटियाँ हैं उनको ये भी टास्क दिए गए हैं कि जो सबसे ज़्यादा बंदे लाया उसको 1 to 5 मोटरसाइकिल जो है वो तोहफे में दिया जाएगा, और साथ 1 अरब रुपए जो वहाँ लाहौर लोग पहुँचेंगे मीनार पाकिस्तान, उनके खाने पीने के लिए अलग नून लीग के जो रहनुमा हैं उन्होंने वो फंड इकट्ठा किया है और खाने का भी एहतमाम किया जा रहा है। अब जो कानूनी नुक्ता यह है कि नवाज शरीफ एक सज़ा याफ्ता हैं और वो मतलूब हैं अदालतों को, क्या वो उनको उनकी जो हिफाजती ज़मानत है वो हो पाएगी? क्योंकि आज लाहौर हाई कोर्ट में मुस्लिम लीग नून के वकला ने बाज़ाब्ता तौर पे नवाज शरीफ की जो है ज़मानत, हिफाजती ज़मानत, उसके लिए दरख्वास्त दायर कर दी है। अब जो आइनी और कानूनी माहिरीन हैं, जैसे सुप्रीम कोर्ट के लायर हैं लतीफ़ खोसा साहब, एतजाज़ एहसन साहब, वो कह रहे हैं कि ये किसी सूरत भी मुमकिन नहीं है कि सज़ा याफ्ता बंदे की ज़मानत हो, जबकि नून लीग पर उम्मीद है कि हमारे मामलात सारे तय हो चुके हैं और हर सूरत में नवाज शरीफ की हिफाजती ज़मानत भी मिल जाएगी और नवाज शरीफ जो है वो कैंपेन भी चलाएंगे और अगले वज़ीर आज़म भी हैं। ये उनको किसने गारंटी दी है? ये एक सवालिया निशान है कि नवाज शरीफ को किसने गारंटी दिया है कि आपको गिरफ्तार भी नहीं किया जाएगा, आपको जलसे जुलूस करने की इजाज़त भी होगी और आपको अगला वज़ीर आज़म भी बनाया जाएगा। हमारे पास ये भी इत्तलात हैं कि नवाज शरीफ मीनार पाकिस्तान जलसा करने के बाद जब एक बड़े हजूम की सूरत में वो रायविंड पहुंचेंगे तो रायविंड को सब जेल करार देकर वहां उनको वहीं पे बाकी कार्रवाई होगी, प्रोसेस होगा। ये भी एक नया अजूबा होगा। खैर, हमारा मुल्क अजूबों से भरा हुआ है, हमारी दास्तान एक से एक बढ़ के है। हम तारीख के रोज़ाना औराक को स्याह करते हैं, आइन की पामाली करके, कानून की पामाली करके, इंसाफ का कत्लेआम करते हैं। हमारी तारीख भरी पड़ी है ऐसी ऐसी वारदातों से और ऐसे ऐसे अजूबों से जिनका तसव्वुर करना भी बहुत मुश्किल है, लेकिन वो अमली तौर पे पाकिस्तान में होता है। यहाँ पे एक ऐसा भी प्राइम मिनिस्टर लाया गया निगरान कि उसने खुद कहा था कि मैं एक लंदन के होटल में बैठा हुआ था, मुझे एक कॉल आई कि जनाब अपना आप जो है वो अपना शेरवानी का नाप दें। तो वो कहता है, मैं परेशान हुआ कि भाई मेरी शेरवानी, मैं तो एक 60+ का बंदा हूँ और मेरी कोई शादी आप करा रहे हैं कि आप शेरवानी का नाप मांग रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि आप नेक्स्ट प्राइम मिनिस्टर हैं इस मुल्क के। तो वो थे कुरैशी साहब, ठीक है, और जो केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर थे। तो उन्होंने कहा कि वो उनकी ये आप बीती है, वो खुद बताते हैं। वो कहते हैं कि मैंने कहा भाई मेरे पास तो पाकिस्तान का शनाख्ती कार्ड भी नहीं है, पाकिस्तान का पासपोर्ट भी नहीं है। तो उन्होंने कहा आप सिर्फ अपनी नाप दें, बाकी आप छोड़ दें कि आपका 24 घंटों में आपका पासपोर्ट और आपका जो है वो शनाख्ती कार्ड पाकिस्तानी वो आपको मिल जाएगा और आप तशरीफ़ ले आएँ और आपको हम केयर टेकर प्राइम मिनिस्टर बना रहे हैं। वो कहते हैं मैंने तो मजाकन अपने जो दर्जी था उससे मैंने नाप करवा के वो भिजवा दिया। तो वो वाकई वो कहते हैं कि मेरे 2 दिनों के अंदर अंदर पासपोर्ट भी पाकिस्तान से मेरा पहुंच गया मेरे घर, और मेरा शनाख्ती कार्ड भी पहुंच गया, और मैं अगली फ़्लाइट से जब पाकिस्तान पहुंचा तो मैं सीधा प्राइम मिनिस्टर हाउस में चला गया। ये एक मिसाल नहीं है, बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं। ऐसे ऐसे लोग वज़ीर आला और वज़ीर आज़म बन गए हैं कि जिनका गुमान उनका खुद, वो कहते हैं हमें अपने ऊपर भी गुमान नहीं था कि हमें वज़ीर आज़म या वज़ीर आला बना दिया जाएगा, और वो बन गए और इस मुल्क की तकदीर
کے ساتھ وہ کھیلتے رہے ہیں اور کھیل رہے ہیں۔ یہ سلسلہ جو ہے ابھی بہت پر امید ہے نون لیگ کہ جی نواز شریف آئے گا، ملک کے اندر خوشحالی لائے گا، اور نواز شریف آئے گا تو معیشت بحال کرے گا، عوام کو ریلیف ملے گا۔ پہلے 3 دفعہ جو ہو چکا ہے اس میں اگر میگا پروجیکٹس کی بات کریں تو واقعی نواز شریف کے کریڈٹ میں بہت ساری چیزیں جاتی ہیں، لیکن اس وقت کرنٹ صورتحال کچھ اور ہے۔ اس وقت تقاضا یہی ہے، اس ملک کا خزانہ یہ تقاضا کر رہا ہے کہ نواز شریف نے جتنا مال کمایا ہے، جو باہر لگایا ہے، لندن میں، دبئی میں، سعودیہ میں، بڑی بڑی اسٹیل ملیں، بڑے بڑے بزنس کیے ہیں، اسی طریقے سے زرداری صاحب نے کیے ہیں، اگر وہ اس قوم پہ رحم کریں اور اس قوم کے ساتھ مخلص ہیں تو وہ اپنا تمام سرمایہ پاکستان لے آئیں، بشک اپنی حکومت کو ہی کچھ ادھار دے دیں تاکہ IMF اور ورلڈ بینک سے ہمیں بھیک نہ مانگنی پڑے اور یہ خود پرافٹ لیتے رہیں۔ یہ ایک اس ملک کے اوپر اور اس قوم کے اوپر ان کا بڑا احسان ہوگا، لیکن یہ نہیں کریں گے کیونکہ انہوں نے یہاں حکومت، یہ صرف حکومت کے لیے آتے ہیں، اور حکومت کرنے کے بعد ان کا اصل وطن جو ہے وہ برطانیہ ہی ہے یا دبئی ہے اور یا سعودیہ ہے۔ یہ ادھر ہی انہوں نے اپنی آل اولادیں، وہیں اپنے بزنس، وہیں اپنے گھر، وہیں اپنا پورا سیٹ اپ بنایا ہوا ہے۔ یہ صرف یہاں پہ حکمرانی انجوائے کرنے آتے ہیں، عوام کو لالی پاپ دینے آتے ہیں، عوام کو جو ہے وہ روڈوں پہ لا کے ذلیل و خوار کرنے آتے ہیں۔ یہ اور اس کے علاوہ ان کا کوئی محبت کا وہ والا معاملہ نہیں ہے۔ محبت ہوتی تو یہ کہتے ہیں کہ ہم IMF پہ لعنت بھیجتے ہیں، ہم یہ سارا قرض خود اتاریں گے، اس ملک نے ہمیں سب کچھ دیا ہے، ہم اسی ملک سے دیا ہوا جو ہے وہ اسی پہ لگائیں گے۔ وہ کبھی باہر جائیدادیں نہ بناتے، اپنے بچوں کو باہر سیٹل نہ کرتے، کمپنیز نہ بناتے، ٹرسٹ نہ بناتے، نہ ہی وہ جو ہے وہ وہاں پہ مار دھاڑ کا پیسہ پاکستان سے وہاں لے کر جاتے۔ لیکن ایک بات یاد رکھیں کہ مکافات عمل ہے، جیسا کریں گے ویسا بھریں گے۔ عوام کا اس وقت پارا بڑا ہائی ہے۔ اگر نواز شریف حکومت میں آ گیا اور اس نے ڈیلیور اس دفعہ نہ کیا تو یہ بات یاد رکھیں کہ نون لیگ کا پھر نام و نشان تک نہیں رہے گا۔ ویسے بھی پارٹیوں کے اندر جو ہے اس وقت تمام پارٹیوں میں جو ہے وہ فارورڈ بلاکس بن رہے ہیں، بہت سارے معاملات ہو رہے ہیں، اور اگر نواز شریف بچ گیا اور اقتدار میں آ گیا تو یہ ان کا ایک اور نیا امتحان ہوگا کہ یہ اس وقت جو ہماری فائنینشیل پوزیشن ہے وہ بہت خراب ہے، تو اگر انہوں نے وہی اسحاق ڈار والی ٹرائی کی تو میرے خیال میں پھر وہ ان کو پسپائی کے علاوہ کچھ نہیں ملے گا۔ دوسرا ناظرین، ورلڈ کپ کا آج بڑا اہم ٹاکرا تھا، لیکن حسب روایت بابر 11 پریشر میں آئی اور اتنا پریشر لیا کہ 192 رن پہ ڈھیر ہو گئے۔ یہ بدترین شکست ہے، اس سے پہلے بھی جتنی دفعہ ہوا بدترین ہی شکست ہمارے نصیب میں انڈیا کے ہاتھوں ہوتی رہی ہے۔ یہ 8واں بڑا ایونٹ کا مقابلہ تھا جس کے اندر پاکستان کو شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ بابر کی بہت ساری جہاں پہ کپتانی پہ سوالیہ نشان ہیں، وہاں پہ ان کی اپنا بھی یہ ہے کہ وہ اچھے خاصے سیٹل تھے، رضوان بھی اچھے خاصے سیٹل تھے، اس کے بعد جتنے بھی لوگ آؤٹ ہوئے ہیں وہ غلط طریقے سے ہوئی ہیں۔ انہوں نے اتنی جلد بازی کی کہ جیسے کوئی آگے انہوں نے سمجھا کہ یہ کوئی نیدرلینڈ کی ٹیم ہے یا کوئی اور چھوٹی ٹیم ہے افغانستان کی کہ یہ اس کو دبوچ لیں گے۔ وہی ہوا جس کا ڈر تھا۔ آج اگر کوہلی نہیں چلا تو روہت شرما چل گیا، اور شرما کے بلے نے ان کے اتنی پٹائی کی پاکستانی بالرز کی کہ ان کو یہ ایک یاد رکھیں گے کہ ان کے ساتھ ہوا کیا ہے۔ اب یہ کرکٹ بورڈ کا بھی امتحان ہے کہ یہ جو سلیکشن کمیٹی ہے جب وہ یہ سلیکٹ کر رہی ہوتی ہے، اب دیکھیں تسلسل کے ساتھ امام الحق کی کارکردگی 0 جا رہی ہے۔ آج اگر اس کی جگہ پہ فخر زمان کو ٹرائی کرتے، کیونکہ فخر زمان کا ٹریک ریکارڈ انڈیا کے خلاف دیکھیں تو بہت شاندار ہے، اس کو کھلاتے تو شاید کچھ آج رزلٹ اور ہوتا، لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ کیونکہ پسند ناپسند کی جو ہے وہ ہوتا ہے سارا معاملہ، تو امام الحق کی سفارش تکڑی ہے، ٹھیک ہے، اور اس کو بار بار ناکامی کے باوجود کھلایا جا رہا ہے۔ تو اگلا میچ جو ہے وہ پاکستان کو اب
جو ہے وہ جیتنے ہوں گے، تب جا کے پاکستان سیمی فائنل کے لیے کوالیفائی کر سکتا ہے، کیونکہ آگے بہت تکڑی ٹیموں کے ساتھ ہمارا مقابلہ ہے، نیوزی لینڈ کے ساتھ ہے، آسٹریلیا کے ساتھ ہے، اور وہ فل فارم میں انگلینڈ کے ساتھ ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 ٹیموں کو اگر ہم نے نہ ہرا سکے تو پھر ہمارا جو ہے وہ سیمی فائنل میں پہنچنا بہت مشکل ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ تعالیٰ وطن عزیز کو سلامتی میں رکھے، اپنے گرد و نواح کے لوگوں کا خیال کیجیے۔